قال النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا وإن منزلك عند آخر آية تقرأها. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله صدق الله العظيم. عزیزان ملت اسلامیہ، آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ یہ محفل مسابقہ قرأت کے نام سے موصول ہے، اور آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ ماضی قریب ہی میں گستاخان قرآن اور گستاخان اسلام، ان لوگوں نے بہت بڑا پروپرگندہ کیا اور معاذ اللہ رب العالمین قرآن کریم کی شان میں گستاخی کی، تو اس کے رد عمل میں بھی ہے یہ محفل. اور ایک سب سے خاص مقصد اس کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مسلمانوں کو ایک حد تک علم سیکھنا فرض قرار دیا ہے، یعنی جتنی ضرورت پڑتی ہے، جتنی ضروریات دین ہے، اس کا علم سیکھنا ضروری ہے. اس کے اندر قرآن کریم کی تلاوت بھی ہے کہ جب تک قرآن کریم کی تلاوت صحیح نہیں ہوگی ہماری نماز بھی صحیح نہیں ہوگی. اس وجہ سے ترغیب کے طور پر کہ ہماری توجہ اس کی طرف مبذول ہو اور ہمارے دلوں میں تلاوت قرآن کا شوق پیدا ہو، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس محفل کو رکھا گیا ہے. آپ سبھی حضرات سے گزارش بھی کرتا ہوں اور امید بھی رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ عزوجل جس مقصد کے لیے اس محفل کو رکھا گیا ہے اس کی طرف ہم توجہ دیں گے اور انشاءاللہ عزوجل اس کو کامیاب کرنے کی کوشش کریں گے. آئیے اب ہم اپنے مسابقہ قرأت کو شروع کرتے ہیں، اس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے میں دعوت دیتا ہوں امین ابن عثمان بڑودا کو کہ وہ آئے اور مائک پر تشریف لائے. جتنے بھی شرکا حضرات ہیں مسابقے میں حصہ لینے والے، ان سے ایک اصول بیان کر دوں کہ جب بھی تلاوت کی جائے اور تلاوت کے درمیان جب بھی جزاک اللہ خیرا کہا جائے تو آپ کو تلاوت کو وہیں پر روک دینا ہے، آیت ختم کرنے کے بعد وہیں پر تلاوت کو روک دینا ہے، اور بالکل اطمینان کے ساتھ جواب سن کر غور سے جواب کو سوال کو سنیں اور اس کے بعد جواب دینے کی کوشش کریں. سورہ آل عمران، سورہ آل عمران پارہ نمبر 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف الله لا إله إلا هو الحج القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس
الناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام جزاكم الله خيرا اب تلاوت فرمائے وتلک حجتنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمٍ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين جزاكم الله خيرا اب کچھ سوالات کیے جائیں گے قرأت کے قواعد کے متعلق اس کے جوابات عنایت فرمائیں یہ حروف مستعلیہ کسے کہتے ہیں حروف مستعلیہ جو حروف پور یعنی موٹے پڑ جاتے ہیں اسے حروف مستعلیہ کہتے ہیں جی ماشاء اللہ اور وہ کتنے ہیں سات اچھا اور قلقلہ کسے کہتے ہیں قلقلہ جس حروف پر تسدید آئے اچھا قلقلہ کے حروف کتنے ہیں پانچ کون کون سے قاف طا با جیم دال ماشاء اللہ اور میم ساکن کے کتنے قاعدے ہیں تین تین قاعدے اس میں سے اخفائے شفوی بتائیے اخفائے شفوی میم ساکن کے بعد حرف با آئے تو میم ساکن میں اخفائے شفوی ہوگا جس میں کنہ کریں گے ماشاء اللہ سورہ بقرہ پارہ نمبر دو وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ
اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. جزاك الله خيرا. اب حروف ہلکی سنا دیجیے کتنے ہیں؟ حروف ہلکی 6 ہیں. اس میں سے درمیانی حلق سے کون کون سے حروف نکل؟ عین ہا. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر فی الدار. اب دوسرے نمبر پر میں دعوت دوں گا جہانگیر بن مختار تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. سورہ قاریہ کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. ما شاء الله. اب سورہ عادیات کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعادیات وضحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. سبحان الله. اب سوالات ہوں گے، سوالات کے جواب غور، سوال غور سے سننا ہے اور اس کے بعد سوچ سمجھ کر جواب دینا ہے. حروف مدہ کتنے ہیں؟ حروف مدہ 3 ہے. کون کون سے ہیں؟ الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ. واو مدہ کب ہوتا ہے؟ واو ساکن سے پہلے اگر پیش ہو تو واو مدہ ہوگا. ماشاء اللہ. اور نون ساکن کے کتنے قاعدے ہیں؟ نون ساکن کے 4 قاعدے ہیں. اچھا، ادغام کا قاعدہ سنائیں.
نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یر ملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو ادغام ہوگا. اچھا گننے کے ساتھ ادغام کب ہوتا ہے؟ کن کن حروفوں میں ہوتا ہے؟ گننے کے ساتھ لام اور رو میں بغیر گننا باقی چار حروف میں گننا کے ساتھ پڑھیں گے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اب سورہ تکاثر کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. جزاك الله خيرا في الدار. آپ جا سکتے ہیں. سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت ہی بہترین انداز میں جوابات دیے. دیکھیے اتنا چھوٹا بچہ ہے لیکن قرآن کریم کی تلاوت کتنے بہترین انداز میں کرتا ہے. تو ہمیں بھی ان سے درس لینا چاہیے اور ہمیں بھی اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. اب میں محمد جسیم کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پارہ نمبر ایک اور رکو نمبر دو. ومن الناس من یقول آمنا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. جزاك الله خيرا في الدار. اب پارہ نمبر چار سورہ نساء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. جزاك الله خيرا في الدار. اب بتائیے کہ مد کی کتنی قسمیں؟ مد کی 6 قسمیں. اس میں سے دو سنائی، کوئی بھی دو. مد متصل، مد منفصل. مد متصل منفصل کب ہوتا ہے؟ حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہو تو مد منفصل ہوگا. ماشاءاللہ. اور اس کی مقدار بھی سنا دیجئے. دو الف کے برابر یا ڈھائی الف. ماشاءاللہ. اور نون ساکن اور تنوین کا اقلاب کب ہوتا ہے؟ نون ساکن اور تنوین کا اقلاب. نون کے بعد حرف با آ جائے تو وہیں پہ اقلاب ہوگا. نون کے بعد نہیں، نون ساکن یا تنوین کے بعد با ہے. نون متحرک بھی ہوتا ہے اور ساکن بھی ہوتا ہے، تو یہ خاص ہے کہ نون ساکن ہو یا تنوین ہو، دونوں میں سے کوئی ایک ہو اور اس کے بعد با ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اقلاب. اور شین کا مخرج کیا ہے؟ اچھا، زا شین صاد، اس کا مخرج سنیں. چلیے، پارا نمبر 3 اور رکو نمبر 14. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذ قال اللہ یا عیسیٰ ان متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. جزاك الله خيرا في الدار. اب جا سکتے ہیں. ماشاء اللہ، سبحان اللہ. اب دار العلوم معین الاسلام کے بہت سے چھوٹا بچہ، اور اس کی آواز بھی بہت بہترین ہے کہ وہ جب نعت پڑھتا ہے تب بھی
دلوں کو موہ لیتا ہے اور جبکہ تلاوت کرتا ہے تب بھی. جس کا نام محمد انس سورت, وہ تشریف لائے. تلاوت فرمائے پارہ نمبر 3 رکو نمبر 11. ان الذين يكفرون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. جزاكم الله خيرا في الدار. اب پارا نمبر 4 رکو نمبر 6. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. جزاك الله خيرا في الدار. اب کچھ سوالات ہوں گے, اس کے جوابات آپ کو دینا ہے. سب سے پہلے آپ بتائیے کہ قلقلہ کسے کہتے ہیں؟ اچھا, را کب پُر ہوتا ہے؟ را پہ پیش یا زبر ہو تو را پُر ہوگا. اور را ساکن کب پُر ہوتا ہے؟ را ساکن سے پہلے زبر یا پیش ہو تو را پُر ہوگا. اچھا, نون ساکن کا اکفا کب ہوتا ہے؟ نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے کوئی حرف آ جائے تو اخفاء ہوتا ہے. اچھا,
اور اظہار کب ہوتا ہے نون ساکن کا؟ نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو اکفا ہوگا. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اب تلاوت فرمائیے پارہ نمبر 4 رکو نمبر 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات وما في الأرض والله بما تعملون خبير. جزاكم الله خيرا في الدار. جا سکتے ہیں. اب میں پانچویں نمبر پر دعوت دوں گا محمد سفیان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پارہ نمبر 15. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. جزاك الله خيرا. اب تلاوت فرمائے سورہ رحمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
أرفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. جزاك الله خيرا. اب بتائیے مد متصل کب ہوتا ہے؟ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہو تو مد متصل ہوگا. ماشاء اللہ. اور اس کو کتنی مقدار تک کھینچتے ہیں؟ اڑی الف. کتنے الف؟ ڈھائی الف. ڈھائی الف کے بعد. ماشاء اللہ. اور تنوین کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر دو زبر دو پیس جس حرف پر دو زبر دو زیر دو پیس ہو تو اسے تنوین کہتے ہیں. اچھا. اور منون کسے کہتے ہیں؟ دو زبر دو پیس دو زبر دو زیر دو پیس کو تنوین کہتے ہیں. جس حرف پر تنوین ہو اسے منون کہتے ہیں. ماشاء اللہ. حرکت کتنی ہے؟ تین ہے. کون کون سے؟ زبر زیر پیش پیش. اچھا. دال کا مخرج کیا ہے؟ زبان کا کنارہ اوپر کے دانتوں کی جڑ سے لگنے سے ڈالا جاتا ہے. اچھا. تلاوت فرمائیے سورہ طہٰ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. جزاك الله خيرا في الدارين. سبحان الله ما شاء الله. آپ جا سکتے ہیں. اب انشاءاللہ بہت جلد یہ مسابقہ ختم ہونے والا ہے. تقریباً دو یا تین بچے باقی ہیں. تو اب چھٹے نمبر پر میں دعوت دوں گا محمد عیاض کو. تشریف لائیں. سورہ واقعہ کی تلاوت فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة
ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا وجت الأرض وجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. جزاكم الله خيرا في الدار. اب سورة نجم کی تلاوت فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. جزاك الله خيرا في الدار. اب بتائیے مشدد کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر تنوین ہو اسے مشدد کہتے ہیں. اچھا منون کسے کہتے ہیں؟ تین دندان کو مشدد کہتے ہیں اور جس جی آرام آرام سے سوال سمجھ کر جواب دیجئے مشدد حرف کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر تشدید ہو اسے مشدد کہتے ہیں. ماشاءاللہ. اچھا را مشدد کب پر ہوتا ہے؟ رو مشدد پر زبر اور پیش ہو تو رو مشدد پر ہوتا ہے. ماشاءاللہ. اچھا اس کے علاوہ کوئی حروف جس کو پر پڑھا جاتا ہو؟ جی سات حرف جسے پور پڑھا جاتا ہے. اور لفظ اللہ کا نام؟ لفظ اللہ کے نام سے پہلے اگر زبر اور پیش ہو تو لفظ اللہ کو پور پڑھیں گے. اور باریک؟ اور لفظ اللہ کے نام سے پہلے زیر ہو تو لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے. ماشاءاللہ. اچھا میم ساکن کے بعد میم آئے تو کیا ہوتا ہے؟ میم ساکن کے بعد میم آئے تو ادغام شفوی ہوگا. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اب آپ تلاوت فرمائیں سورہ قلم کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وَإِنَّ
إنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون. جزاك الله خيرا في الدار. سبحان الله ما شاء الله. آپ جا سکتے ہیں. اب میں اپنے اس محفل کی اگلی کڑی کو دعوت دیتا ہوں, محمد نور نظر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. پارہ نمبر 8 سورہ اعراف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد. کتاب فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. جزاكم الله خيرا في الدار. پارا نمبر 6 سورہ مائدہ, اس کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. جزاك الله. اب سوالات کے جواب عنایت فرمائے آپ. سب سے پہلے فرمائیے کہ میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی حروف آئے تو کیا ہوتا ہے؟ میم ساکن کے بعد کوئی بھی حرف آئے تو گناہ نہیں ہوگا, اظہار ہوگا. میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی حرف آئے تو اظہار شف بھی ہوتا ہے. اچھا, حروف لین بتائیے. حروف لین دو ہیں. کون کون سے؟ واویلین یاویلین. واویلین اور یائلین. یائلین کب ہوتا ہے؟
یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہو. اچھا اور مد لین؟ مد لین تین ہے. مد لین کب ہوتا ہے؟ مد لین چلے پارا نمبر 13 سورہ ہجر اس کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولا كتاب معلوم. جزاك الله خيرا في الدار. آپ جا سکتے ہیں. اب اس محفل کی آخری کڑی محمد عمر بن مختار تھا. سورہ 3 کی تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. سبحان اللہ ما شاء اللہ. سورہ لیل کی تلاوت فرمائیں. سورہ لیل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى
إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. جزاك الله خير في الدار. اب سوالات کے جواب عنایت فرمائے. حروف حلقی کتنے ہیں؟ حروف حلقی 6 ہیں. شروع حلق سے کیا ادا ہوتا ہے؟ شروع حلق سے حمزہ ہا. اچھا اب نون ساکن کے قاعدے کتنے ہیں؟ نون ساکن کے 4 قاعدے ہیں. اظہار کا قاعدہ ہی نہ بتائی. نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو اظہار ہوگا یعنی گناہ نہیں کریں گے. حروف حلقی 6 ہے اور وہ یہ ہے حمزہ ہا. جزاک اللہ. اب بتائیے نون ساکن کا اقلاب. نون ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو نون ساکن کا اقلاب ہوگا. ماشاءاللہ. مد لین کسے کہتے ہیں؟ جزاک اللہ خیر فی الدار. اب جا سکتے ہیں.